حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی تین مرتبہ اس دعا کو پڑھ لے صبح کے وقت میں تو شام تک اس کی حفاظت کر دی جائے گی ہر چیز سے، اور جو کوئی شام کے وقت پڑھ لے گا اس کی صبح تک ہر چیز سے حفاظت کر لی جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا ارشاد فرمائی، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شیئ فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اللہ کے نام سے شروع جس کے نام سے زمین آسمان کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، وهو السمیع العلیم، اور اللہ ہی سننے والا اور اللہ ہی جاننے والا ہے۔ یہ کلمات بہت چھوٹے ہیں لیکن فضیلتیں اس کی بہت بڑی ہے۔ تین مرتبہ صبح کے وقت میں اور تین مرتبہ شام کے وقت میں اس کو پڑھ لینے سے اللہ زمین اور آسمان کی تمام چیزوں سے ہماری حفاظت کر دیتا ہے، ہم محفوظ ہو جاتے ہیں۔